کرونا کو ہرانا ہے، دہاڑی دار کا سارا بننا ہے۔ خانقاہ جوگرہ میں لاک ڈاؤن کے بعد دہاڑی دار مزدور طبقے کے لیے ہوٹل نے روٹی 2 روپے کی کر دی ہے۔ اسی بارے میں مزید تفصیلات جانیں گے مدثر علی بھٹی سے۔ جی مدثر، بتائیے گا۔ جی بالکل، کرونا سے لڑنا ہے اور جو طبقہ کا اس کا سہارا بننا ہے، اس حوالے سے جو خانقاہ ڈوکرہ کے جو تمام مارکیٹیں کرونا کی وجہ سے آج بھی بند ہیں، لیکن خانقاہ ڈوکرہ کے جو مخیر حضرات ہیں وہ میدان میں اترے ہیں۔ اس وقت میں خانقاہ ڈوکرہ کے ایک ہوٹل پر موجود ہوں، یہاں پر 2 روپے کی روٹی فروخت کی جا رہی ہے۔ صرف اس لیے فروخت کی جا رہی ہے کہ یہ جو غریب ہمارے بھائی ہیں ان کی مدد جا سکے۔ اس وقت میرے ساتھ ہوٹل مالکان موجود ہیں، ان سے بات کرتے ہیں اس حوالے سے، ان کا کیا کہنا ہے، کیا کہیں گے اس پر؟ جی یہ روٹی 2 روپے کی دے رہے ہیں غریب عوام کے لیے، جو میرے مزدور بھائی ہیں انہوں کے لیے 2 روپے کی روٹی روز کر رہے ہیں، اور سالن میں بھی کمی ہے، ہاف پلیٹ سالن کی 30 روپے کی دے رہے ہیں، ٹھیک ہے، چکن کی پلیٹ 50 روپے کی ہے۔ جو میرے بہن بھائی مزدور قصبہ ہے، جو دیہاڑی دار ہے، انہوں کے لیے۔ جی بالکل، ان کا یہی کہنا ہے کہ ہم اپنے مزدور بھائیوں کو اس مشکل گھڑی میں ان کا ساتھ دینے کے لیے روٹی بھی 2 روپے کی دے رہے ہیں، اور جو دوسری دال اور مرغے کی پلیٹ ہیں وہ بھی مارکیٹ سے سستی بیچ رہے ہیں، تاکہ روٹی سستی کر دی گئی ہے۔ بہت شکریہ آپ کا ہمیں اپڈیٹ کرنے کے لیے۔